बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हम बात कर रहे हैं आमिर लियाकत हुसैन मरहूम की। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अब वो हम में नहीं रहे और आप जो लोग अभी तक तबसरे सुन रहे हैं सुबह से, जितने भी आपको बता रहे हैं, टीवी शोज़ देख रहा हूँ वहाँ पर भी जो बता रहे हैं, और ख़ुदकुशी क्यों की क्वेश्चन मार्क, क्योंकि ख़ुदकुशी की नहीं, ये क्यों हो गया क्वेश्चन मार्क, क्योंकि वो काम हुआ ही नहीं है। क्योंकि सच्ची बात यह है कि अब तक पोस्टमार्टम ही नहीं हुआ। उनकी बेटी ने पोस्टमार्टम रोक दिया और उनकी लाश को अब सर्द खाने, कुछ देर पहले मैंने देखा कि सर्द खाने मुंतकिल कर दिया गया। उनके बेटे लंदन से आ रहे हैं, वो ये फैसला करेंगे कि पोस्टमार्टम करना है या नहीं करना है। पोस्टमार्टम में क्या आएगा क्या नहीं आएगा, कुछ चीज़ें आ सकती हैं, कुछ चीज़ें आ ही नहीं सकती हैं। तो बात यह है कि पोस्टमार्टम में मेरा ख्याल है कि दिल का हाल तो नहीं रख सकते ना, मतलब एक हद होती है हर चीज़ की। तो आप पोस्टमार्टम में क्या दिखा सकते हैं कि उसके दिल में क्या था, उनके दिल में क्या था। कुछ वीडियो क्लिप्स, कुछ चीज़ें मैं आपके साथ इस वीडियो में रखूँगा। लेकिन मैं इसको शुरू करने से पहले, इस पर बात जाने से पहले, मैं इस मसले का आपको हल दे सकता हूँ। ये जो अगर मैं एक बात कर रहा हूँ क्योंकि पोस्टमार्टम नहीं हुआ तो अभी हम कुछ कह नहीं सकते, लेकिन इस हुकूमत ने आते ही जिस तरीके से लोड शेडिंग शुरू की है, तो हमारे हर घर के अंदर, हर जगह के ऊपर, हर ऑफिस के अंदर, हर फ्लैट के अंदर जो है जनरेटर्स जो हैं वो चलना शुरू हो गए हैं। और अक्सर लोग जो हैं, जो डरते हैं कि भाई जनरेटर मेरा चोरी हो जाएगा या ऐसा कोई ख़तरा होता है, तो वो उसे या तो बहुत अपने करीब रखते हैं या दरवाज़ा खोल रखते हैं, या फिर वो उसे घर के अंदर सहन में ही लगा देते हैं। इसका जो फासला है वो एक हैंडसम फासला होना चाहिए। 20 से 25 फीट को दूर रखें उसको, और उसकी जो धुआं है वो जहर है, वो आपके पास आना नहीं चाहिए, किसी भी तौर नहीं आना चाहिए। उसको बाहर निकलना चाहिए, घर से बाहर, ठीक है ना, गली में निकलना चाहिए। वो जहर निकालता है अपने आप से। तो आप कहेंगे कि ये ठीक है, ये तो हो गया, लेकिन इसमें आप कहना क्या चाहते हैं? मैं कहना ये चाहता हूं कि इस हुकूमत ने आपको वापस जनरेटर के ऊपर लेकर आया, और अब ये तो मशहूर आदमी है इसलिए ख़बर बन गई है, लेकिन कितनी ही अमवात होंगी जिनकी शायद ख़बर आप तक पहुंच नहीं पाएगी। लेकिन अगर इसका आपने सद्देबाप करना है, इसको आपने ब्रेक लगाना है, तो आप सुप्रीम कोर्ट अगर अनाउंस कर सकती है कि अगर अभी एक आदमी भी जनरेटर के या इस वजह से जो लोड शेडिंग हो रही है, इससे अगर इंतकाल होता है, तो उसकी FIR हम शहबाज शरीफ पे काटेंगे, या उसकी FIR जो है हम इस हुकूमत के सरबराह पे काटेंगे जिसका नाम शहबाज शरीफ है। तो मैं आपको कसम खा के कह सकता हूं कि लोड शेडिंग खत्म हो जाएगी। अब आप सोचेंगे कि कसम क्यों खा रहे हैं आप? आपके पास ऐसी क्या चीज़ है जिसकी बेस पर आप कसम खा रहे हैं? मैं कसम इसलिए खा रहा हूं क्योंकि इस टाइम पाकिस्तान के पास जो बिजली पैदा करने के ज़राए हैं वो 38,000 के आसपास हैं, 36,000 से 38,000, ठीक है। और आप 28,000 भी इस्तेमाल नहीं कर रहे। 28,000 आपको चाहिए तो वो 24-23,000 रुपए का रुक जाते हैं, जानबूझ के रुक रहे हैं। वो आपको नहीं दे रहे बिजली। और जब आप कहते हैं क्यों नहीं दे रहे, कहते हैं कि ऑयल महंगा हो गया है। ऑयल आप हमें खरीद के दे रहे हैं? क्या आप बिजली का बिल नहीं लेते? क्या उसके अंदर आप तो हमसे PTV के पैसे भी ले लेते हैं जो हम देखते भी नहीं है। PTV के भी 200-300 रुपए उसमें लगा के रखते हैं। आप तो उसके अंदर अपने टैक्सेस भी चार्ज करते हैं। पेट्रोल के तो चार्ज करते ही हैं और ज़्यादा चार्ज करते हैं। दुनिया भर में अगर यूनिट बढ़ते हैं तो पैसे गिर जाते हैं। ये वाहिद मुल्क है जहां पर यूनिट बढ़ते हैं, पैसे बढ़ जाते हैं। अपने अपने रेट हैं, रात का ये रेट है, दिन का ये रेट है। किसी का कोई नहीं इन्फॉर्म कर सकता कि ये रात का यूनिट है, दिन का यूनिट है। आप गिन नहीं सकते। आपके यूनिट आ गए 500, गिनते रहो रात के कितने थे, दिन के कितने थे। तो ये तमाम चीज़ें चल रही हैं। पेट्रोल या तमाम चीज़ों को कोई एहसान आप पे नहीं कर रहा। ये आपको आपसे पूरा चार्ज करके, मगर ये नहीं देंगे आपको। लेकिन अगर आप इनके ऊपर लगा देंगे ये चीज़ सुप्रीम कोर्ट के कल से जो है वो आपके ऊपर कटेगा, तो हम बच जाएंगे। वरना फिर आमिर लियाकत हो या मकसूद चपड़ासी हो, पता नहीं चलता फिर बंदे का, ठीक है ना। मैं मकसूद चपड़ासी को भी देख रहा था कि वहां पर भी जो है उनके जिस्म के ऊपर निशानात, तमाम चीज़ें। दुबई शिफ्ट हो गया, 25,000 सैलरी का आदमी जिसके अकाउंट में तकरीबन 16 अरब रुपए निकल आए। दुबई में रह रहा था, वो बगैर जॉब के दुबई में रह रहा था, ये भी बड़ी बात है। और लग्जरी अपार्टमेंट में रहता है, ये भी बड़ी बात है। और उसको भी हार्ट अटैक ही हुआ है रिजवान साहब की तरह, मरहूम की तरह। यानी कि ये तमाम चीज़ें हैं। बहरहाल इसके ऊपर हम मज़ीद अगर बात ना करें तो अब हम आ जाते हैं आमिर लियाकत के ऊपर। और वो ये है कि आमिर लियाकत के अंदर जो वो है, देखें और लोग भी इन्वॉल्व हैं इसके अंदर। मैं इन्वॉल्व ही कहूँगा क्योंकि इन्वॉल्व हैं।
پورا کا پورا معاشرہ انوالو ہے, آپ کا پورا سوشل میڈیا انوالو ہے. ان کی میمز بنانا, مذاق کرنا انف از انف ہو گیا تھا. بہت زیادہ تذلیل کی گئی تھی. اس قسم کی ویڈیو چلائی گئی جیسے اب پتہ نہیں وہ کسی کوٹھے سے پکڑے گئے تھے. اپنے گھر کی اگر آپ کی اپنی بیوی ویڈیو بنانے لگ جائے اور آپ کی اپنی بیوی جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ ڈالنا شروع کر دے, اگر وہ ٹک ٹاکر ہو یا یوٹیوبر ہو یا وہ فیس بک والی ہو یا کہیں والی ہو, تو پھر تو کوئی نہیں بچتا جناب والا. پھر عامر لیاقت کیا, پھر تو کوئی نہیں بچتا, پھر تو کوئی نہیں بچ سکتا اگر یہ حرکتیں اس طرح ہوں گی تو. اچھا معاملہ یہ ہے کہ اب اس میں اب اگر ہم بشرا بی بی کی بات کریں جو کہ بہت ہی مناسب خاتون ہے, بہت ہی اچھی خاتون ہے اور پہلی ان کی وائف تھیں, بہت ہی شاندار خاتون ہے اور اسلام کے ساتھ ان کا جو لگاؤ ہے بہت شاندار ہے. انہوں نے اپنے بچوں کے اوپر یہ کنٹرول کر لیا کہ تمہارا باپ جو ہے وہ ٹھیک آدمی نہیں ہے. کیوں کہ اس نے شادی کی یا شادیاں کی, اس لیے وہ برا آدمی بن گیا. یہ کلپ آپ کو میں دکھا دوں, اس آدمی کی کیفیت کو ذرا سا سمجھیے گا, اگر ہو سکے تو فیل کیجیے گا. آپ کو میں بات کرتا ہوں آپ سے. اپنے بچوں سے بہت محبت کرتا ہوں اور مجھے اس بات کی تکلیف ہے اور بہت ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ بس ان پر رحم فرمائے, کیونکہ وجہ یہ کہ بچے ماں باپ کے لیے جیتے ہیں اور ماں باپ ان کے لیے جیتے ہیں. بچے اگر ماں باپ میں سے کسی ایک کا انتخاب کر لیں تو اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرتا. مس کرتے ہیں, مس پہ کرتا ہوں, جو بات کرتے ہیں تو بات کر لیتا ہوں, نہیں کرتے تو نہیں کرتا. یہ جو اولاد ہوتی ہے, بچے ہوتے ہیں, یہ آپ کا ویک پوائنٹ ہوتے ہیں. اور آپ کی شادیاں 3 ہوں یا جتنی بھی شادیاں ہوں یا جیسے بھی آپ ہوں, آپ کا کردار کچھ بھی ہو, آپ کسی بھی قسم کے آدمی ہیں, لیکن جو بچے ہوتے ہیں وہ آپ کا ویک پوائنٹ ہوتے ہیں. اور آپ ان کی بات سن رہے ہیں کہ میں بچوں سے پیار کرتا ہوں, ان کو مس کرتا ہوں. پھر آگے وہ کہتے ہیں میں اگر وہ مجھ سے بات کرتے ہیں تو کرتا ہوں, نہیں کرتے ہیں تو نہیں کرتا ہوں. یعنی کہ آپ ان کو ایک مجبور طور دیکھ رہے ہیں کہ وہ بات نہیں کرتے تھے ان سے. سچی بات یہ ہے. اور یہ آخری دنوں کے اندر, یہ جو لاسٹ ان کے 2 منتھ گزرے, اس میں ان کے پوسٹ لگانا آپ کے سامنے تھا. اور میرے ملک کو ایک عظیم انجینئر ملنے والا ہے, میری بیٹی یہ کرنے والی ہے. تو یہ پیار جب ہوتا ہے نا, ایسے موقع پر انہیں کیا تکلیف تھی کہ وہ ان کا ذکر بھی کریں. پیار بہت شدید ہوتا ہے. اور بچوں کے ساتھ, اب بچوں کا ماں باپ سے کتنا پیار ہوتا ہے مجھے نہیں معلوم, لیکن جو باپ کا پیار جو بچوں کے ساتھ ہوتا ہے یا ماں کا, وہ بڑا ہی ایک وہ ہوتا ہے. اور یہاں پر بشرا بی بی کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ یہ انسان جو ہے تمہارا کوئی وہ نہیں ہونا چاہیے. میں جانوں یہ جانے, طلاق ہوئی, رشتہ ہوا, شادیاں ہوئیں, کچھ بھی ہوئی, وہ تمہارا باپ رہے گا, یہ نہیں بدل سکتا. تو وہ سمجھانا چاہیے تھا تاکہ وہ بچے ان کے رابطے میں رہتے اور یہ ڈپریشن میں جاتے. یہ جو ڈپریشن ہوتا ہے نا, یہ اس سے نہیں ہوتا کہ ہم کہیں کہ وہ دانیہ جو ہے وہ 11.5 کروڑ مانگ رہی تھی. وہ 11.5 کروڑ مانگ رہی تھی تو اس کی بھی بہت 10,000 باتیں نکل آتی. وہ مسئلہ نہیں ان کے لیے, وہ کیس چلتے رہتے ہیں, مسئلہ نہیں ہے. 11.5 کروڑ ہو یا 50 کروڑ یا کچھ بھی ہو, وہ معاملہ نہیں ہے. لیکن معاملہ یہ ہے کہ جب اپنے پیارے پیارے رشتے جب آپ کے ساتھ اگر کھڑے نہ ہوں آخر ٹائم پہ, یعنی کہ ایک میں آپ کو کلپ دکھا دیتا ہوں. یہ جو کلپ ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں آج کا کلپ ہے. یہ ان کی آگے بیٹی ہے, پیچھے ان کی بیوی ہے, بشرا بیوی. یہ انہوں نے گھر کا وزٹ کیا, اس کے بعد یہ انہوں نے جناح ہاسپٹل کا بھی وزٹ کیا, اور اس کے بعد یہ جو مردہ خانے وہاں پر بھی گئی. بس صرف اور صرف اگر یہ والا کام, یہ جو آج انہوں نے کیا ہے, مرنے کے بعد بڑی عزت ملتی ہے اس دنیا میں. اگر آپ کو اپنے بارے میں اچھے الفاظ سننے ہیں, آپ مر جائیں, آپ کو اچھے الفاظ سننے کو مل جائیں گے. جب تک آپ زندہ ہیں تو آپ کی ایسی کی تیسی کر دیں گے دنیا والے. تو یہاں پر یہ فیملی جو ہیں, اگر یہ ان سے اپنے جو کم از کم بچے ہیں, میں بیوی کی بات نہیں کر رہا ہوں, بچے جو ہیں, اگر وہ تعلق رکھتے باپ سے تو یہ اپنے باپ کو کھڑا کر دیتے اپنے باپ کو. لیکن دور ہو کر جو ان کو بالکل ہی جسے کہتے ہیں نا کہ آپ انسان سے روح کھینچ لیں, تو کہتے ہیں میں کیوں جیو کیوں, آپ کی جینے کی وہ خواہش ختم ہو جاتی ہے. تو عامر لیاقت کی جینے کی خواہش ختم ہو گئی تھی. اب ان کو ہارٹ فیل ہوا, ہارٹ اٹیک ہوا, دھوئیں سے مرے, کیسے مرے, کچھ بھی تھا, مگر یہ بات کنفرم ہے کہ ان کو اب جینے کی خواہش رہی نہیں تھی. کیونکہ ان کی جو بھری ہوئی پوسٹ ہے, جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے, وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بار بار یہ اپنا اینڈنگ بتا رہے تھے. اور آخری میں انہوں نے چھیپا صاحب سے کہا کہ آپ
اگر میں مر جاؤں تو میری کفن کا انتظام آپ کریں گے اور میرے غسل کا انتظام آپ کریں گے. اور یہاں پر اگر آپ ان کے یہ جو ٹویٹس چیک کریں, واٹس ایپ چیک کریں, تو یہاں پر بھی ان سے پوچھا گیا سارے وقت تمہارے ہیں کیونکہ ہم تمہارے ہیں, اور بھائی کب اسپیس پر آؤں, کیسے ہوتی ہے اسپیس. اس کے بعد عامر بھائی طبیعت ٹھیک ہے, وہ کہتے ہیں بھائی صحیح نہیں ہے, بس میں منحرف نہیں ہوں. سب سے کہہ دینا اگر مر جاؤں, عمران خان کو کہنے کا مگر میرے ساتھ اتنی زیادتیاں ہوئی ہیں کہ میں دل کی بھڑاس نکالتا رہتا ہوں, ورنہ میرا ووٹ تو انہی کا ہے. یعنی کہ یہ کہتے ہیں کہ میں ڈپریشن میں ہوں. جب میں غصہ کرتا ہوں عمران خان صاحب پہ بھی تو وہ میرا غصہ ہوتا ہے. یعنی کہ ڈپریشن تھا, ڈپریشن کی بات تھی. تمام لوگ, یہ ہمارے ملک میں اس کو بیماری مانا ہی نہیں جاتا, جبکہ یہ جان لیوا بیماری ہے. یہ ڈپریشن میں رکھنا کسی کو, یا کسی کو ڈپریشن دے دینا, کسی کو ٹینشن دے دینا, یہ تمام جان لیوا بیماریاں ہیں. اگر آپ کے ارد گرد و نواح میں ایسے لوگ ہیں جو ڈپریشن کا شکار ہیں اور آپ ان کے حرکتوں میں بدلاؤ دیکھتے ہیں, تو پلیز ان پر نظر رکھیں اور ان کو فوراً ڈاکٹر کے پاس لے کے جائیں, کیونکہ یہ بیماری ہے جان لیوا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.